میں ایک نظم عرض کرنا چاہتا ہوں, اور وہ نظم چونکہ اکثریت میں جام میں عرض کرتا ہوں. مجروح بھائی فرما رہے ہیں کہ آواز اس میں زیادہ آ رہی ہے. نظم ہے چاند چہرہ ستارہ آنکھیں, عرض کرتا ہوں. میرے خدایا میں زندگی کے عذاب لکھوں کہ خواب لکھوں. یہ جشن فراز ہے اور اس میں فراز بھی شامل ہے. میرے خدایا میں زندگی کے عذاب لکھوں کہ خواب لکھوں. یہ میرا چہرہ یہ میری آنکھیں بجھے ہوئے سے چراغ جیسے جو پھر سے جلنے کی منتظر ہوں. وہ چاند چہرہ ستارہ آنکھیں وہ مہرباں سایہ دار زلفیں جنہوں نے پیما کیے تھے مجھ سے رفاقتوں کے محبتوں کے. کہا تھا مجھ سے کہ اے مسافر رہے وفا کے جہاں بھی جائے گا ہم بھی آئیں گے ساتھ تیرے. بنیں گے راتوں میں چاندنی ہم تو دن میں سائے بکھیر دیں گے. وہ چاند چہرہ ستارہ آنکھیں وہ مہرباں سایہ دار زلفیں وہ اپنے پیما رفاقتوں کے محبتوں کے شکست کر کے نہ جانے اب کس کی رہ گزر کا منارے روشنی ہوئے ہیں. مگر مسافر کو کیا خبر ہے, وہ چاند چہرہ تو بجھ گیا ہے, ستارہ آنکھیں تو سو گئی ہیں, وہ زلفیں بے سایہ ہو گئی ہیں. وہ روشنی اور وہ سائے میری عطا تھے سو میری راہوں میں آج بھی ہیں کہ میں مسافر رہے وفا کا. وہ چاند چہرہ ستارہ آنکھیں وہ مہرباں سایہ دار زلفیں ہزاروں چہروں ہزاروں آنکھوں ہزاروں زلفوں کا ایک سیلاب تند لے کر میرے تعاقب میں آ رہے ہیں. ہر ایک چہرہ ہے چاند چہرہ, ہیں ساری آنکھیں ستارہ آنکھیں, تمام ہیں مہرباں سایہ دار زلفیں. میں کس کو چاہوں, میں کس کو چوموں, میں کس کے سائے میں بیٹھ جاؤں, بچوں کے طوفان میں ڈوب جاؤں کہ میرا چہرہ نہ میری آنکھیں. میرے خدایا میں زندگی کے عذاب لکھوں کہ خواب لکھوں.